السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تسا ویکھدے پئے نے اجمل ٹی وی حاصل پور۔ جناب اج ہفتے دا دن ہے، تے جناب ہفتے والے لگدی ہے مدرسہ بکرا منڈی جناب بہاوا نگر اور چشتیاں درمیان جناب مین روڈ دے تے منڈی لگدی ہے، تے جناب حسن دی بادشاہ منڈی ہے جناب مکھی جی نے سب تو خوبصورت اور چنگی نسل دے جانور جناب اس منڈی تو مل سن، تے بہت ہی پیارے نکونا والے جناب اس ویڈیو پائیں نو بچیاں نے بکریاں چیک کرا ونے، دو بچیاں نے تین تین بچیاں نے نکونا والے بچے جناب تلے ہوسن، تے باقی جناب ہور پائیں نو گل دسا جاواں جناب جڑے بھائی کول بھی تسی جانور خریدنا جناب اپنی ذمہ واری تے خریدنا، کیونکہ منڈی دے لوگ ہوندے نے فراڈ بھی جناب تواڈے نال ہو سکدا ہے، اے دی ذمہ واری جناب تواڈی اپنی ہوندی ہے۔ میرا کام ہے تانوں ریٹ چیک کراونا کہ منڈی دے ریٹ کس طرح چل رہے ہیں، حالات کس طرح ہیں۔ ویڈیو نو آخر تا ویکھیا جی نا دوستو، سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا اجمل ٹی وی نو سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دباؤ تاکہ ساڈی ہر اس طرح دی نئی ویڈیو پائیں تک سب تو پہلے پہنچے۔ بکری ماشاء اللہ کھلوتی ہے نا بھائی اور کل، تو جناب تلے تقریباً دونوں ماشاء اللہ بکرے نے، تو بکرے بھی ماشاء اللہ تقریباً تین تین مہینے دے ماشاء اللہ ساڑھے تین تین مہینے دے بچے ہیں پہ، تو ریٹ لا کے کہہ رہے ہیں یہ سر؟ چلے فائنل کن کر سی فائنل جی لبنے تو دس ڈیڑھ لاکھ دی، ڈیڑھ لاکھ جناب یہ ڈیمانڈ کرے رابطے نہ پیار محبت ان شاء اللہ تھوڑے نہ کر دے سی۔ موبائل نمبر دس دیو آدھا چھٹا، موبائل نمبر 0345 7047 862 جناب، اور بھی ماشاء اللہ بکریاں بڑی پیارے پیارے جناب اتنے کھلوتی ہیں، تو ان شاء اللہ ایک سائڈ شروع ہو تو جناب پوری منڈی کا وزٹ کرا چاچے کو جناب تین جانور رکھوتے ہیں، چلے اسی تو بچے ہیں بچے لے دین اس پاٹ کا ریٹ کر رکھتا جی پہلے نمبر رکھوتی ہے خالی تو 85,000 ماشاء اللہ بہترین پاٹے پی، تو ریٹ ان شاء اللہ تھوڑی زیادہ کر رہی ہے میری سمجھ کے مطابق۔ اے جناب دو بچوں والی بکری کھلوتی جناب، اے بھی تمہیں چیک کرا دیا، یہ تلے ہیک نر تے ہیک مادی لگ رہی ہے جناب، ہاں ہیک اے بھی جناب ماشاء اللہ وپاری بھائی نے، اے کی ریٹ کر رہے ہیں یہ دیونی کتنا دی فائنل؟ یہ پکا وپاری ہے جناب، تھی یہ عمر ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، پکا وپاری یعنی کہ عام وپاری نہیں ہے کہ تو سمجھو کہ بچے بھی ہے، لیکن پکا وپاری ہے ماشاء اللہ۔ کی ریٹ کر رہی ہیں فائنل؟ ایک دس نارما دی تو لینا بکرا، اے جناب بکرا اے پٹھے اے بکری ہے۔ اچھا موبائل نمبر آ سا مسکون والا 0395 7541 94 0745 ٹھیک ہے، میں سمجھتے جناب نہیں آئی تو تمہیں سمجھ آئی ہو تو رابطہ کر لیا۔ یہ جناب بیتل دی لاٹ بھی کھلوتی ہے ناگرے سوری کہڑی بیتالی اچھی ہے دس دے نا نہیں بیتالی اچ گیا ہوں ابھی لالا کیا ریٹ کر رہی ہیں بکریاں کا؟ دو دس اڑائی لاکھ دو تو ایک بچہ یہ دو بچے کلی دو بچے کن لا دے سی ایک پندرہ دی اور گبن کلی ایک 55 یہ ریٹ زیادہ جناب یہ تھوڑے گھٹ یہ تھلے دو بچے ایک ماشاء اللہ تیار ہے اج کل تے باقی پیار محبت تھوڑے کر لیں موبائل نمبر تو لے کے دے دین موبائل نمبر آ سا پیار محبت کر لیں 0372 72 57 919 جناب بھائی کا رابطہ نمبر نے، دو بکری یہ ماشاء اللہ کھلوتی ہیں باقی منڈی او بکریاں بھی جناب دو بچوں والی بڑی سونی بکری کھلوتی ہے، یہ شاید تین بچ دو بچوں والی دو بچوں والی کن دی دیمڑی کن فائنل نہیں فائنل دس سی پھر ہی 60,000 نارما دی ایک نواد نارما دی ایک بکرا اور ایک پٹھ 60,000 ڈیمانڈ ہے جناب پیار محبت ان شاء اللہ تھوڑے نہ کر لی سی تے اے پٹھے جناب تقریبا کتنا سوئے چ دوسرا تیسرا سوا دس رہی ہے موبائل نمبر دس آدھا چلا موبائل نمبر دس ویکھ لیا موبائل نمبر دس 0376 7442 241 جناب دو بچے والی بکری چاچے کو کھلوتی ہے یہ کی ریٹ کر رہی ہیں ایک بچے 55,268 صحیح یہ بھی دو بچوں نے جناب تھوڑی بکری چاچا اچھا تھوڑی یہ کی ریٹ کر رہے ہیں بکری کا
تھلے کہ کیڑی شاہ پاٹ بکرا پاٹ بکرا فائنل چا کنا کر رہا نا فائنل 52000 52000 جناب ایڈی ماڑے موبائل نمبر آ شاہ چاچا بچے نہیں لیندی کیونکہ بچے نو دو تنو وجہ کھاڑو دی وے مسئلہ بن جاندا 0306 سیاچے کول 0306 65 645 اور بھی بکریاں ماشاءاللہ تے کافی کھڑو تھی اج تے ماشاءاللہ مال کافی زیادہ تعداد چھ اے بھی دو بچہ نکلو تھی جناب لالا کے بکری دا ریٹ کرا کھتا کتنا لے جاواں ہاں دو مادیاں نار مادی 55000 اے دی ڈیمانڈ ہے جناب باقی دیسی کتنا دی ہاں 1000 تو اٹا گل یعنی 45 تے دے سچا تے موبائل نمبر ہے اپنے کول موبائل نمبر دسو ہاں 7 500 34 25 اس بھائی کول بکری نے ایک بچی والی ہے یہ ریٹ ہے صحیح صحیح دس 65000 اور نمبر وہی ہے جنہیں تم پہلے دس 65000 کر رہے ایک بچے کی بکری کا ٹھیک ہے نا اگے چلنے آپ ماشاء اللہ جی بچے کا نکوڑے چیک کرو ماشاء اللہ بڑے پیارے نکوڑا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جناب بچے کے نکوڑے چیک کرو دونوں پٹھے پہ لالا کہ بکری کا کیا ریٹ کر رہی ہیں 70000 سر فائنل کتنا کر رہے سی لمبنے تو فائنل دس 60000 ماشاء اللہ بچے جناب کمال دین بکری تو ماشاء اللہ بکری کا رنگ تو تھوڑے درمیان ہے باقی بچے ماشاء اللہ بڑے کمال دین کیونکہ چنگے بریڈر کے کراس ہے تو وہ وجہ سے جناب بچے ماشاء اللہ بڑے نکوڑے والے ہیں اس بکری 60000 کا ڈیمانڈ ہے باقی تھوڑی بہت پیار محبت ان شاء اللہ پھر بھی تھوڑے نہ کر دے سی موبائل نمبر اصل لالا موبائل نمبر موبائل کٹتا پیا نمبر جناب اتنے بچے کا نکوڑا چیک کرا ماشاء اللہ 0305 57 0305 57 28 205 یہ بھائی کا رابطہ نمبر ہے تو بچے ماشاء اللہ ویکو حقیقت بکری تو ماشاء اللہ تال شال چنگا بکری بھی ماشاء اللہ رنگ نسلی رہ کے رنگ تھوڑی مٹھی ہے تو باقی بچوں کا رنگ بڑا ماشاء اللہ پیارا تو لمبائیاں بھی چنگی دونوں ماں دیا پٹھیاں دونوں جناب رکھنے والی شوق والی پٹھن واقعی باقی ایک اور بھائی نے گل کرتا میں جہے بھائی کو تھی خریدنا نا جناب اپنی ذمہ واری سے خریدنا کیونکہ فراڈ بھی بھائی بہت ہوتے ہیں منڈیاں منڈیاں کے جانور ہوتے ہیں اتنے فراڈ بھی بہت ہوتے ہیں کیونکہ انہوں کا کوئی پتہ نہیں ہوتا مستقل پتہ نہیں ہوتا باقی میرا بھائی آج ہی تسلی نہ خریدنا تسان جہے بھائی کو بھی خریدنا باقی منڈی کی میرے خیال اینڈ ہو گئی ہے جناب آج کی ویڈیو میری اتنے تائیں بکریوں کے متعلق باقی اگلی ویڈیو میں سا اللہ حافظ